الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم.
اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين، ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. يا الله اپنے فضل و کرم سے آپ نے یہاں تراویح میں قرآن پاک مکمل کرنے کی سعادت میسر فرمائی ہے. اے اللہ کلام پاک کی اس تلاوت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرمائی، پڑھنے والوں کے پڑھنے کو بھی قبولیت سے مالا مال فرمائیے، اور سننے والوں کے سننے کو بھی شرف قبول عطا فرمائیے. اے اللہ یقیناً تلاوت میں بھی کوتاہیاں رہی ہوں گی اور سماعت میں اور سننے میں بھی کوتاہیاں رہی ہوں گی. ہم ناقص ہیں، کمزور ہیں، ہمارے اعمال میں بھی کمال پیدا نہیں ہو پاتا. اے اللہ آپ سے درخواست اور گزارش یہ ہے کہ پڑھنے اور سننے کی کوتاہیوں کو صرف نظر فرمائیے اور اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرمائیے. اے اللہ قرآن کریم کی برکت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہماری خطاؤں سے صرف نظر فرمائیے، ہم سب کی لغزشوں سے درگزر فرمائیے. اے اللہ یہ بہت مبارک شب ہے، رمضان کا بابرکت مہینہ ہے، عشر اخیرہ ہے، اور پھر عشر اخیرہ کی بھی طاق راتوں میں سے وہ رات ہے کہ جس کے شب قدر ہونے کا قوی امکان ہے. اے اللہ اس عظمت والی رات میں آپ نے قرآن پاک کی تکمیل کی مناسبت سے ہمیں جمع ہونے کا موقع میسر فرمایا ہے، تو ہماری مرادوں اور تمناؤں کی تکمیل کے بھی فیصلے فرما دی. اے اللہ اس بابرکت رات کی برکت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائی، ہمیں اپنے مقبول اور مقرب بندوں اور بندیوں میں شامل فرمائیے. جو قرآن پاک پڑھا گیا اس کا ثواب سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرفتوح کو عنایت فرمائیے. تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، تابعین و تبع تابعین، بزرگان دین کی ارواح کو اس کا ثواب مرحمت فرمائیے. بالخصوص ہمارے والد گرامی نور اللہ مرقدہ کی روح کو اس کا ثواب مرحمت فرمائی. حضرت والد صاحب علیہ الرحمہ باحیات ہوتے تو آج وہی اس مجلس کی زینت ہوتے اور وہی دعا فرما رہے ہوتے. الہ العالمین وہ آپ کے فیصلے کے مطابق اس دنیا سے پردہ فرما کر آپ کے جوار میں حاضر ہو چکے ہیں، لیکن ان کو اس کا علم اور احساس ضرور ہوگا کہ آج گھر میں کلام الہی کی تکمیل عمل میں آئی ہے. اے اللہ اس کا ثواب ان کی روح کو عنایت فرمائی، ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دیجیے. اے اللہ ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما دیجیے. الہ العالمین جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام ان کو عطا فرما دیجیے. اے اللہ وہ ہمیں اور ہمارے بچوں کو جس طرح دیکھنا چاہتے تھے ہمیں اسی طرح بنا دیجیے، اور اسی طرح زندگی گزارنے کی ہمیں اور ہمارے بچوں کو توفیق عطا فرمائی. اے اللہ ہمیں اپنے اعمال سے ان کے دل کی تسکین کا سامان کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اے اللہ ہمیں اپنے اعمال سے ان کے دل کی تسکین کرنے کا سامان میسر فرمائی، ہر طرح کی بدعملی سے ہماری اور ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائی. اے اللہ ہمارے اعزاء اقربا متعلقین میں سے جو اس دنیا سے جا چکے ہوں، اے اللہ سب کی قبروں کو نور سے منور فرمائیے، درجات کو بلند سے بلند تر فرمائیے. ہماری والدہ محترمہ کو صحت و عافیت کی دولت سے نوازیے اور ان کے سایہ عاطفت کو ہم سب پر دراز فرمائیے. ہمارے
اہل خانہ کو، بھائی بہنوں کو، اعزاء کو، متعلقین کو، بیوی بچوں کو صحت و عافیت سے نوازی اور ہر طرح کی خیرات و برکات سے مالا مال فرمائی. اے اللہ، اس مجلس میں موجود تمام لوگوں کی دلی مرادوں اور جائز تمناؤں کی تکمیل فرمائی. آپ سب کے احوال سے اور کیفیات سے باخبر ہیں، کون کس طرح کے حالات کا شکار ہے، کس کو کس طرح کے مسائل کا سامنا ہے، کون کس طرح کی بیماری سے جوجھ رہا ہے، آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. اے اللہ، آج کی اس مبارک مجلس کی برکت سے ہم سب کے مسائل کو حل فرمائیے، ہماری پریشانیوں کو دور فرمائیے، ہم میں جو بیمار ہوں ان کو شفائے کلی مرحمت فرمائیے. اے اللہ، بیماروں کو شفا عطا فرمائیے. اے اللہ، ہر طرح کے مہلک موذی اور لا علاج امراض سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. مجبوری سے، معذوری سے، محتاجگی کی زندگی سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ، ہمارے گھروں میں دینی ماحول عام فرمائیے، ہمیں اور ہمارے بچوں کو نمازوں کی پابندی کرنے والا، تلاوت کلام اللہ کا اہتمام کرنے والا اور دیانت و امانت کے ساتھ زندگی گزارنے والا بنائیے. اے اللہ، ہر طرح کے خلاف شرع اعمال سے، بری عادات سے ہماری اور ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ، ہر خیر سے ہمیں مالا مال فرمائیے، ہر شر سے ہماری حفاظت فرمائیے، سارے عالم کے مسلمانوں کے لیے خیر کے فیصلے فرمائیے، خاص طور پر غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرمائیے، ان کی نصرت و اعانت اور مدد فرمائیے، ظالم طاقتوں کو نیست و نابود فرمائیے، مسجد اقصی کو یہودی قبضے سے آزاد فرمائیے، اہل ایمان کے سجدوں سے آباد فرمائیے. اے اللہ، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، جو مقروض ہیں ان کو قرض کے بوجھ سے سبکدوش فرمائیے. الہ العالمین، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالحہ مرحمت فرمائیے، جو والدین اپنے بچوں کے رشتوں کے سلسلے میں فکر مند ہیں ان کے لیے بہتر، مناسب اور دینی رشتے تجویز فرمائیے. اے اللہ، اس ماہ مبارک میں اور اس بابرکت رات میں ہم سب کے لیے عفو و درگزر کے فیصلے فرمائیے. اے اللہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان آئے اور گزر جائے اور ہم اپنے لیے مغفرت کا سامان نہ کر سکیں. اے اللہ، اس محرومی سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے اور آج کی رات میں ہم سب کے مغفور ہونے کا فیصلہ فرما دیجیے. دارین کی سعادتوں سے ہمیں مالا مال فرمائیے، ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے، اور جو مانگنے سے رہ گیا آپ مناسب سمجھتے ہیں اس کا بھی ہمارے حق میں فیصلہ فرمائیے. ہم سے جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا جن کا ہم پر حق ہے، ہمارے والدین، اہل خانہ، بھائی بہن، بیوی بچے، اعزاء اقربا، متعلقین و محبین، سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار، وصل اللہ وسلم وبارک علیہ وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.